शिमला बरतानवी देवताओं का मरकज़ था। अजला के कलेक्टर और कमिश्नर अमूमन अपने अपने सूबों के पहाड़ों पर जाते थे। दार्जिलिंग में हमारी दिलफरेब कोठी, पहाड़ हमें अपने वतन के मनाजिर, अपने वतन की खुशगवार सर्दी की याद दिलाते थे। हमारे हसीन हिल स्टेशन, हमारा प्यारा हिंदुस्तान। ये वाक़या है कि हम सब, हमारी सारी कौम इस मुल्क के सहर से नहीं बच सकी, इसकी गर्मी, ग़िलाज़त और कमीनगी के बावजूद। हमारी ये मखसूस दुनिया, वतन वापस जाकर भी जिसकी याद हमें सताती रहती है, ये मखसूस ज़बान जो हम नेटिव्स के साथ इस्तेमाल करते हैं, बंदोबस्त, शाबाश, सब बराबर, खूब मालूम, हाय, कप्परदारियो सूर, शानदार बोट अच्छा, बड़ा खाना, बड़ा तमाशा, एडवर्ड लेयर की नज़में। बैक वक्त नफ़रत व मोहब्बत का ये अजीब व गरीब रिश्ता। लॉर्ड मॉल्ले ने सही कहा था। मैं मगरिबी हूँ, मशरक़ी नहीं। मैं बहुत ज़्यादा मशरक़ियत कभी इख्तियार नहीं कर सकता। यह भी वाक़या था कि अमूमन अंग्रेज़ मेल जोल में मुसलमानों को तरजीह देते थे, क्योंकि मुसलमान हिंदुओं के मुकाबले में बहुत ज़्यादा महज़्ज़ब था। हिंदुओं को हमारा यह तरजीही सलूक, कुदरती बात है कि बहुत बुरा मालूम हुआ। ऑक्सफोर्ड में मसूद अली और रामानाथन से हिंदू मुस्लिम सवाल पर कितनी लंबी लंबी बहसें हुआ करती थीं। सुबह से ताज़ा अखबार आए रखे हैं, मैंने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा। सुर्खियां देखते हुए आज डर सा लग रहा है। बरतानवी हिम्मत और बहादुरी। वो दूसरी कुर्सी पर बैठ गया, पाइप जलाया। अब गुस्ल के लिए जाना चाहिए। मसूद आजकल पंजाब में कलेक्टर है, रामानाथन मराठा कंट्री में कहीं तैनात है। दोनों अपनी बहसों में जाहिर करते थे कि बरतानवी हुकूमत से मुतनफ़िर हैं और दोनों की शदीद तमन्ना थी कि ICS में ले लिए जाएं। दोनों इस वक्त इस बरतानवी हुकूमत के अरफा तरीन मुलाजमत के अराकीन हैं। अपने हम वतनों को खातिर में नहीं लाते और ज़मीन पर कदम नहीं धरते। आह, हिंदुस्तानी किरदार। मगर वो इनकलाबी जो इस हुकूमत की बेखनी के दर पर रहे हैं, वो भी मुझे मज़ाक़ खेज़ लगते हैं। असलियत गालिबन यह है कि मुझे सिर्फ़ अपने नौकर, भिश्ती और खिदमतगार, रेंगते सलाम करते माई बाप, गरीब परवर कहते किसान और जाहिल और काबिल रहम हिंदुस्तानी अच्छे लगते हैं। पिछले 200-300 साल से मराकश से चीन तक अहले मशरक़ की पसमानदगी और जहालत का भरपूर तजुर्बा कर चुकने के बाद हम उन्हें अपने जैसा इंसान समझने के लिए गालिबन अभी तैयार नहीं। जब चार्ल्स बार्लो सिविल सर्विस में शामिल हुआ, उस वक्त दहशत पसंद तहरीक एक बार फिर ज़ोर पकड़ चुकी थी। पिछली सदी के लिबरल मुस्लिहीन के मुकाबले में सामने आने वाले जोशीले कौम परस्तों की अवामी जिद्दोजहद की अपील निचले मुतवस्सित तबके और बेकार नौजवानों में पहुंच चुकी थी। सवाल यह है कि हमने ये यूनिवर्सिटियां क्यों कायम की। चार्ल्स ने पाइप सुलगाया और फिर दरीचे में जा खड़ा हुआ। दहशत पसंद कौम परस्त और अमन पसंद कौम परस्त और ये और वो। इस ज्वालामुखी पर काबू पाकर इसी सुकून के साथ इस बर्रे सग़ीर का एडमिनिस्ट्रेशन चलाए जाना सिविल सर्विस का सबसे बड़ा कारनामा है। ऑक्सफोर्ड से ताज़ा आया हुआ नौजवान चार्ल्स बार्लो इनकलाबियों के पुराने गढ़ बारी साल में जॉइंट मजिस्ट्रेट था। ये उन लोगों का बंगाल है, ये मेरा बंगाल भी तो है। ग्रैंड डैड और ग्रैंड माँ, डैड और मम्मा, आंट मेबल और आंट मॉड का बंगाल। मुझे इससे कितनी मोहब्बत है, मैं इसे तबाह होने दूंगा। वो बारीसाल क्लब के बरामदे में विस्की पीते हुए ब्रूड करता। उसने दहशत पसंद तहरीकों का मुताला किया, इनकलाबियों के हालात से तफसीली वाकफियत हासिल की, उनकी लिखी हुई वर्नाक्युलर किताबों के अहम इक़्तिबासात तर्जुमा करवा के पढ़े। मसलन राम प्रसाद बिस्मिल शाहजहाँपुरी की सवाने हयात, जो उन्होंने फांसी पाने से 3 रोज़ कबल लिखकर ख़त्म की थी। उसने दिनेश चंद्र सरकार की किताब का बगौर मुताला किया कि ऑक्सफोर्ड में इक़्तिसादियात ही उसका मज़मून था। मगर इस कदर मुफसिदाना बाल्शविक ख़यालात उन इनकलाबियों के खुसूसन दिनेश चंद्र सरकार के थे। उसने हिंदुस्तानी नफ्सियात पर अमूमन और बंगाली नफ्सियात पर खुसूसियत के साथ गौर किया कि बंगालियों की शक्ति पूजा का उनकी तखरीब पसंदी से कितना गहरा नफ्सियाती ताल्लुक़ है। द्राविड़ों, मंगोलों और आर्यों से कबल के कदीम तरीन वहशी कबाइल का खून उनकी रगों में जोश मारता है तो किस आसानी से मार धाड़ पर उतर आते हैं। आदिवासी कबाइल की देवी माँ का अक़ीदा अब तक उनके दिलों में रासिख है। उसे उनके बंकिम बाबू ने किस चालाकी से मदर इंडिया से मुमासिल कर दिया।
بندے ماترم، ہا ہا ہا، ماتا خون کی قربانی چاہتی ہے، مسلمان کا خون، انگریز کا خون۔ ارے ان چالاک بابوؤں کی سائیکالوجی سے تو ہم واقف ہیں، ان کے فلسفی اپنی روحانیت اور اساطیری علامات کے متعلق ہمیں کیا سمجھائیں گے؟ مگر ہماری قوم میں بھی احمقوں کی کمی نہیں۔ وہ ایلس جیسی خپتی ایک مارگریٹ نوبل آئی تھیں، وہ کالی کی پرستار بن گئیں، ان کو سسٹر نودتا بنا کر ان ہندوستانیوں نے جھنڈے پر چڑھا دیا۔ عورتوں کی دراصل صحیح عمر میں شادی ہو جانی چاہیے۔ وویکانند سنا ہے بے حد وجیح تھا، سب یوروپین اور امریکن عورتیں اس کی مقناطیسی آنکھوں پر عاشق ہوتی تھیں۔ اہل ہند سسٹر نودتا اور اینی بیسنٹ کے کیا کیا گن نہیں گاتے کہ دیکھو تمہارے جیسے سفید فام بھی ہماری روحانی عظمت کے قائل ہو گئے۔ ہاں، بیچاروں کا احساس کمتری، اس احساس کمتری میں ہم ہی نے انہیں مبتلا کیا۔ بڑھیا سے بڑھیا ہندوستانی انگریز سے دو باتیں کر لینا فخر سمجھتا تھا۔ ہائے کس قدر قابل رحم قوم ہے، کس فخر سے کوٹھیوں میں رہتے ہیں، چھری کانٹے سے کھاتے ہیں، انگریزی بولتے ہیں، دنیا کا عظیم ترین مثالی کولونیل سماج، اور پھر پچھلی صدی کے برہمو مسخرے، ان کے ہارمونیم اور پیانو، ان کی خواتین کی گاؤن نما ساڑیاں، اونچی ایڑی کے جوتے اور موزے، ان کے انگلستان کے سفر۔ ان عورتوں نے پردہ ترک کر کے زنانہ اور پالکی اور حرم کے رومان کا بھی خاتمہ کر دیا۔ بیچارہ الف چم ٹیگور بھی ہماری نقال تہذیب کی پیداوار ہے۔ ہم نہ آئے ہوتے تو نہ رام موہن پیدا ہوتے، نہ رابندر ناتھ۔ اسی طرح آپس کے کشت و خون میں اور کئی صدیاں نکل جاتی۔ آخر دیکھو افغانستان وغیرہ کی کیا حالت ہے۔ ٹیگور نے شیلی اور کیٹس نہ پڑھا ہوتا تو ایسی شاعری نہ کرتا۔ بیچارہ اوپری طبقے کا ہندو پہلے مسلمان حکمرانوں کی نقالی میں لگا رہا، اب ہماری تقلید میں جٹا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ سارے ہندوستانی ریاکار ہیں، شانتی شانتی رٹتے ہیں، مگر تشدد اور بے رحمی ان کی گٹھی میں پڑی ہے۔ مذہبی جنون اور ملکی سیاست کا اس ملک میں ہمیشہ سے گہرا تعلق ہے۔ مسلمانوں سے پہلے شیووں، شاکتوں، برہمنوں، بودھوں، جینیوں میں جنگیں ہوا کیں۔ جس عہد کا جو راج دھرم ہوا، اس کے حکمرانوں نے دوسرے فرقوں پر ظلم توڑے۔ اب مسلم پیریڈ پر آئیے۔ عبدالغفور، 1 منٹ میں عبدالغفور دروازے پر نمودار ہوئے۔ صاحب کچھ نہیں، جاؤ۔ عبدالغفور واپس چلے گئے۔ مسلم دور، ساری مسلم پیریڈ کی تاریخ اس حقیقت کی گواہ ہے کہ سارے مسلمان بادشاہ خود کو فخریہ غازی کہتے تھے، اور بت شکن کافروں کو مارو، کتنے مندر گرا کر مسجدیں بنا دیں۔ برطانوی دور کو لیجئے، سنیاسیوں اور مولویوں کی بغاوتیں، جہاد کے فتوے، اور حال میں رام کرشن مٹھ کے سوامی وویکانند کے ساتھی اور چیلے چاٹے جو بنگال کے اولین دہشت پسندوں میں شامل تھے۔ انقلابیوں کو اپنے مٹھوں میں پناہ دیتے، خود انڈر گراؤنڈ میں کام کرتے۔ 18ویں صدی کے سنیاسیوں کی مانوی اولاد، تاریخ کس طرح اس ہلاکت خیز ملک میں متواتر اپنے آپ کو دہراتی رہتی ہے۔ اور جو ہندوستانی بم نہیں پھینکتے، انہیں تقریریں کرنے کا مرض ہے۔ ساری قوم اس عارضے میں مبتلا ہے۔ کپلنگ کو سن 1888 میں پانیئر نے الہ آباد سے غلاظت اور تعفن اور بھیانک راتوں کے شہر کلکتے بھیجا۔ وہاں بابو لوگ جنہیں ہم نے لوکل سیلف گورنمنٹ سونپ دی تھی، اپنے شہر کی صفائی کے بجائے تقریریں کر رہے تھے۔ میونسپل بورڈ اور بنگال لیجسلیٹو کونسل کے نیٹو ممبر بس دھواں دھار تقریریں کر رہے تھے۔ نظریات کے بجائے ان حضرات کو کدال اور پھاوڑے سنبھالنے چاہیے۔ کپلنگ نے انتہائی نفرت سے کہا تھا، یہ بات آج تک صحیح ہے۔ تقریریں کرتے ہیں اور بے حد ذہین ہیں، اس لیے دماغ قانونی موشگافیوں میں بھی خوب چلتا ہے۔ کاکوری ڈکیتی، صرف 10 نوجوانوں نے چلتی ٹرین روک کر سرکاری خزانہ لوٹ لیا۔ کمال ہے۔ اس کے ملزمین کو دفاع میں موتی لال نہرو کی جرح میں نے خود سنی تھی۔ پٹنہ اور الہ آباد کے سارے طباع قانون داں جو لندن سے قانون پڑھ کر آتے تھے اور آکس برج کے تعلیم یافتہ لیڈروں کے مقدمے لڑ رہے تھے، یہ ہماری بابرکت امپیریلزم کا نتیجہ ہوا۔ انقلابیوں کے گیت، بسے گا ہند پیچھے کو بسے گا انڈماں آگے، نظر الاسلام کے طوفانی گانے، ڈرامے، عوامی ناٹک، گرینڈ ڈیڈ اور ایڈورڈ بارلو کا بنگال ان آتشی آوازوں سے گونج رہا ہے۔ یہ انقلابی واقعی بڑے جری لوگ تھے۔ اپنی تحریک کے قانون کے مطابق صرف 3 چھٹاک چاول اور 2 چھٹاک چنا ان کو روزانہ پیٹ بھرنے کے لیے ملتا تھا، اور حیرت انگیز صعوبتیں اٹھا کر یہ ہم سے لڑ رہے تھے۔
अश्लोक रटते और नमाजें पढ़ते हुए दार पर चढ़ते थे। सवाल यह है, चार्ल्स बार्लो ने पाइप का गहरा कश लगाकर सर पीछे टिकाया, कि आयरिश बागियों ने भी तो हमारा नाक में दम कर दिया था। उनको हम इतना मुजरिम नहीं समझते महज इसलिए कि वो गोरे थे। सितंबर 1939 में डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट नाफिज किया गया कि यूरोप में हम हिटलर के मुकाबले में बिल्कुल तन्हा थे और हिंदुस्तान में हमें बागियों और मुफसदों का मुकाबला करना था। ग्रैंड डैड और डैड ज़रूर खुश होंगे कि मैंने अपनी बिसात भर इस कौमी क्राइसिस के मौके पर अपने फ़राइज़ अदा किए। अपनी हद तक मैंने अपने अज़ला में कम्युनिस्टों का कलाकुमा करने की कोशिश की। बेचारा बिल कैंटवेल उनके एक लीडर रेहान अहमद को ना पकड़ सका और इसकी सज़ा में उसे दूर दराज रंगा माटी तब्दील कर दिया गया। कॉमरेड रेहान को मैं भी कभी ना पकड़ सका। मैं खुश हूँ कि अब हालात बदल चुके हैं। ये वाक़या है कि मुझे उन लोगों को मुजरिमों की तरह पकड़ना अच्छा नहीं लगता, मगर फ़र्ज़ है। खुदा करे एलिस खैरियत से हो। गारू हिल्स में हमेशा से मिशनरियों का असर है, मगर कम्युनिस्ट वहाँ भी ज़ोर पकड़ चुके हैं और वहाँ के जंगली कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट के बारीक फ़र्क को ना समझ सकेंगे। बलिया में बागियों ने आज़ाद सरकार कायम कर ली। यूपी की सड़कों पर लड़के हमारा बादशाह कौन, अबुल कलाम आज़ाद के नारे लगाते फिर रहे हैं। आसाम में गोलियों की बारिश हो रही है। सुभाष चंद्र बोस ने रंगून में बहादुर शाह जफ़र के मज़ार पर जाकर कसम खाई है कि वो हिंदुस्तान को आज़ाद कराकर दम लेंगे। जीसस क्राइस्ट। चार्ल्स बार्लो ने ज़ोर से अंगड़ाई ली। बहुत जल्द क्या मैं भी कर्नल ब्लम्प की तरह एक किरदार, एक टाइप में तब्दील हो जाऊंगा। ऑक्सफोर्ड में ऐसे ही एक इतवार की खामोश सुबह दरिया के किनारे टहलते हुए हस्बे मामूल अंडर ग्रेजुएट बहस हो रही है। मैं टोरी नौजवान हूँ, फ्रेड कार्टर बाल्शविक है, मसूद अली और रामानाथन हिंदुस्तानी कौम परस्त। हमारी कदीम तहजीब। रामानाथन गरज रहा है। सर, आपकी कदीम तहजीब? वो भी हुक्मरां तबके और पुरोहितों तक महदूद थी और अशोक के अहद की कल्चर या शाहजहां के अहद की कल्चर की तरह आज की ब्रिटिश या मगरबी कल्चर भी आपके मुट्ठी भर तबके तक ही महदूद है। मैं जवाब देता हूँ, यूरोप में तालीम आम हुई क्योंकि वो आज़ाद था, हम ग़ुलाम थे, इसलिए जाहिल और पसमानदा रह गए। मसूद अली कहता है, खूब, आपका मुग़ल दौर तो आज़ादी का दौर था। उस वक्त स्कूल और यूनिवर्सिटियाँ थीं। डैड बताते थे कि जब ग्रैंड डैड उड़ीसा पहली बार गए, उस वक्त वहाँ एक छपी हुई कागज़ की किताब मौजूद नहीं थी। फ्रेड, गौर से सुनो, सारे सूबे में एक छपी हुई कागज़ की किताब मौजूद न थी। पुरोहित लोग ताड़ के पत्तों पर कुछ लिख विख लिया करते थे। यह जहालत फ्यूडलिज्म की कारस्तानी थी। बाल्शेविक फ्रेड जवाब देता है, बकवास। मैं बात जारी रखता हूँ, और सुनो, जब कलकत्ते में हमने किताबें छापना शुरू की तो स्टीमरों पर लदे हुए हिंदू तलबा चिल्ला चिल्ला कर उन किताबों का मुताला करते थे। मैकॉले ने कहा था कि यूरोप की किसी लाइब्रेरी का एक शेल्फ हिंद और अरबिस्तान के सारे नेटिव लिटरेचर पर हावी है। मेरी सुनी अनसुनी करके रामानाथन अपना वजीफ़ा शुरू कर देता है। 19वीं सदी के पहले निस्फ में 7 कहत पड़े जिसमें 15 लाख लोग मरे। दूसरे निस्फ में 24 कहत पड़े जिनमें 1 करोड़ इंसान मरे। फिर सियाह फाम रामानाथन बड़ी शीरीनी से मुस्कुराकर मुझसे पूछता है, हाँ, वो हिंदुस्तान की यूनिवर्सिटियों का क्या जिक्र था? कभी नालंदा और टक्सिला का नाम सुना है? और उसके सफ़ेद दांत झिलमिलाते हैं, गोया बाजी जीत ली। हम तीनों नाव में जा बैठते हैं। मसूद अली पतवार संभालता है। अब रामानाथन कह रहा है, अगर तुम लोग ना आए होते तब भी हिंदुस्तान मगरबी उलूम से बहरावर हो जाता। टीपू सुल्तान शहीद और राजा राम मोहन रॉय दोनों फ्रांस के मद्दाह थे। गॉड ऑलमाइटी, टीपू साहब तो सख्त एंटी हिंदू था। अब हमारे मुकाबले पर एक हीरो की ज़रूरत महसूस हुई। तुम चालाक लोगों ने उसे और सिराजुद्दौला को हीरो बना लिया। दोनों एंटी हिंदू थे। माफ़ करना मसूद, ओल्ड चैप, हमारी तारीख तुम लोगों ने मस्क की है। रामानाथन गुर्राता है, हमने तुम्हें अंग्रेज़ी ज़बान के ज़रिए मुत्तहिद किया। मैं जवाब देता हूँ, तुम और मसूद एक दूसरे से अंग्रेज़ी में बात क्यों करते हो? किनारे पर खड़ी एक हसीन लड़की हाथ हिलाती है, वायलेट। हम कश्ती खेते हंसते बोलते कश्ती का रुख उसकी तरफ मोड़ लेते हैं। वायलेट, जो अब मेरी बीवी है। खुदा करे वायलेट खैरियत से हो। वो अब आहिस्ता से उठकर मेज़ तक गया और तस्वीर देखने लगा। डार्लिंग, तुम इस वक्त नीम तारीख लंदन के किस पब में किस फौजी के साथ बैठी होगी? बियर का मग तुम्हारे हाथ में भी होगा, मगर किसकी मायत में? यह हसीन औरत मुझसे 3 बार बेवफाई कर चुकी है। ऊटी में, फ्लोरेंस में,
हेटफील्ड में। वायलेट माय लव, तुम ये भी तो जानती हो कि मैंने तुमसे कितनी बार बेवफाई की। मॉडर्न मैरिज और ये जंग का ज़माना है, और जंग में सब कुछ रवा है। इस महफूज व मामून हमारी ज़िंदगी में अचानक कैसा ज़लज़ला आ गया। जंग, बगावत, तबाही। टॉम टॉम 9 साल का हो गया, मेरा प्यारा बेटा। क्या मैं तुम सबको ज़िंदा देख सकूँगा? अमेरिकन बहुत दिलकश होते हैं बरतानवी औरतों के लिए। वायलेट, तुम हमेशा से फ्लर्ट रही हो। ब्लेस योर लिटिल हार्ट। WAC के यूनिफॉर्म में कितनी भली मालूम हो रही है मेरी बीवी। एन शेरिडन की तरह दिल फरेब। इस वक्त क्या कर रही हो डार्लिंग? सेंट जॉन्स वुड का कोई म्यूज़, कोई कंट्री इन, या हमारे अपने घर का 14 एंड्रयूस क्रेसेंट का बेडरूम? ये सब जानते हुए भी तुम पर आशिक हूँ जाने मन, और तुम भी मेरी इस कमज़ोरी से वाकिफ़ हो। उसने बियर का मग जोर से मेज़ पर पटक दिया। बाहर बारिश का जोर बढ़ चुका था। बंगाल की बरसात, मलेरिया, मच्छर, कीचड़, ताफुन, तूफान, सांप, मेंढक, इस बरसात के लिए टैगोर और सारे बंगाली शायरी करते करते मरे जाते हैं। इस वक्त मैं बेहद एंटी इंडियन हो रहा हूँ। वायलेट, लाचार गुस्से से फिर मेरा खून खौल रहा है। मुझे उससे इतनी नफ़रत है, इतना इश्क है, यह आज तक मालूम न था। कमबख्त ख़त भी नहीं लिखती। शायद मैं उसके लिए मर चुका हूँ। शायद वो ये समझती है कि बागियों ने मुझे भी कत्ल कर दिया होगा। मामा, आंट मैटी। उसने आंट मेटिल्डा की तस्वीर फिर अपने सामने रखी और सर हिलाने लगा। आंट मैटी, तुमने भी इतने दिनों से ख़त नहीं लिखा, मगर उनके हाथ में राशा है, ठीक से कलम नहीं पकड़ सकती। आंट मैटी, तुम एक ज़माने में कितनी खूबसूरत थीं। अपनी ये पुरानी तस्वीर देखो। वायलेट, एक दिन तुम भी बूढ़ी हो जाओगी, ये ना भूलो। तुमने आंट मैटी को किसी होम में डाल दिया ताकि आज़ादी से ऐश करो। मैं तुम्हें कभी माफ़ ना करूँगा। मैं हिंदुस्तानी हूँ। मैं सख्त दिल अंग्रेज़ों की तरह कभी बूढ़े माँ बाप और रिश्तेदारों को घर से निकाल कर किसी होम में फेंकना बर्दाश्त नहीं कर सकता। अब उसके आंसू बहने शुरू हुए। अब तक वो कितनी शराब चढ़ा चुका था। खुदावंदा, अगर तू वाकई कहीं मौजूद है, वायलेट को, टॉम और कैरल को, आंट मैटी को, एलिस को, इन सब को अपनी हिफाजत में रख। ओल्ड पीपल्स होम। किसी दिन शायद मुझे भी टॉम और उसकी बीवी घर से निकाल कर ओल्ड पीपल्स होम में डाल देंगे। बेचारा बुढ़ा जो हर वक्त हिंदुस्तान के मुतालिक बड़बड़ाता और आहें भरता है। नर्सें आपस में कहेंगी, तुम आंट मैटी की तरह मफलूज और बूढ़ी हो जाओगी, और तुम्हारी बहू तुम्हें होम में फेंक देगी। इसी बरसात में मैंने वायलेट के साथ अपनी लॉन्च पर पद्मा के कैसे रूमानी सफ़र किए हैं। स्टीमर पर हनीमून के लिए सुंदर बन गए थे। स्टीमर का क्या नाम था? किंगफिशर। आज हमारी शादी को पूरे 11 साल हो गए। यार्कशायर की ताज़ा वारिद लड़की शुरू शुरू में कैसी हैरत से यहाँ की हर चीज़ को देखती थी। सन 31 हमारी शादी का पहला साल। 12 साल में जहाँ मैंने दिनेश चंद्र सरकार को पकड़वाया। मेरी सर्विस का सबसे नुमायाँ कारनामा। सियाह आँखों वाला दिलकश मेरा हमउम्र नौजवान मेरे सामने कटहरे में खड़ा था। मुमकिन था कि वो ऑक्सफोर्ड में मेरा हमजमात होता, कश्ती खेते हुए मुझसे बहसें करता, मगर वो काल कोठरी में जाने से कबल मेरे सामने खड़ा था। मुझे मालूम था वो बड़ा जय्यद इंटेलेक्चुअल है। मैं उससे कुछ न कह सकता था। जिस रोज़ उसकी अपील हाई कोर्ट से मुस्तरद हुई, मुझे कितना बेहद दुख हुआ था। क्यों? वो बिल आखिर मेरी कौम का जानी दुश्मन था। अगर मैंने उसे न पकड़ा होता तो उसने मुझे हलाक कर दिया होता। मुझे उसकी अपील मुस्तरद होने का बड़ा रंज हुआ था। जिस रोज़ अलीपुर जेल में उसे फांसी हुई, उसी रोज़ हमारे यहाँ टॉम पैदा हुआ था। मंजू आया। वायलेट की मुंह चढ़ी उससे कहने लगी, मेम साहब, हम हिंदू लोग आवागमन में बिलीव करता है। शुक्र है कि दिनेश बाबू की फांसी के 2 घंटे पहले टॉम बाबा पैदा हुआ। अगर थोड़ा मिनट बाद पैदा होता तो बहुत सा हिंदू लोग बोलता कि दिनेश बाबू ने बदला लेने के लिए आपके घर में जन्म लिया है। व्हाट अ हॉरिबल थॉट, बेचारी वायलेट ने ज़रा सा काँप कर कहा था। और ये वाक़या है कि आया कि इस अजीबोगरीब बात के बाद लाशऊरी तौर पर मैंने इत्मीनान का सांस लिया था कि टॉम दिनेश सरकार की फांसी से 2 घंटे कबल पैदा हुआ। क्राइस्ट, उस दीवाने वहमी मुल्क में रहकर इंसान खुद दीवाना हो जाता है। मैंने दिनेश चंद्र सरकार को, और एक और भयानक ख्याल, जेफ कग की बताई हुई खबर ताज़ा तरीन खबर है।
وہ تو کل ہی لندن سے یہاں پہنچا ہے۔ اس نے اس امریکن افسر سے ملاقات بھی کی ہے۔ نمبر 14 اینڈریوز کریسنٹ میں ایک امریکن کرنل بلیٹ کر دیا گیا ہے۔ اس میں وائلٹ کا کیا قصور؟ اس امریکن کا نام کرنل ڈونلڈ جوئل ہے۔ بہت خوبصورت طرح دار جوان ہے۔ میں طرح دار کہاں ہوں، موٹا بھدا، اتنی موٹی ناک۔ وائلٹ میری جان، میں ہرگز تمہارا مستحق نہیں تھا، مگر تم نے بھی تو میرے عہدے سے شادی کی تھی۔ مارچ 39 کی اس پرامن دنیا میں ہم آخری بار برطانیہ گئے تھے۔ کاش وہ بچوں کا داخلہ کرانے کے بعد میرے ساتھ ہی واپس آ گئی ہوتی۔ اب میں پھر الف چیم کی تلاوت کرتا ہوں۔ وہ آرام کرسی پر لیٹ گیا۔ صدمے، رنج، پچھتاوے، بہت کم ایسا ہوتا ہے جب انسان کو اتنی مہلت ملے کہ وہ یکسوئی سے اپنی ساری زندگی کا جائزہ لے، اپنے اندر جھانکے۔ اب اسے نیند سی آ رہی تھی۔ ماضی محفوظ ہے، یادوں کا قبرستان محفوظ ہے۔ اس نے کاہلی سے نغمات ہند اٹھائی اور اس کے صفحے پلٹتا رہا۔ نیموا آنکھیں ذرا سی کھول کر اونگتے اونگتے کتاب کے آخر میں دوسری کتب کے اشتہاروں پر نظر ڈالی۔ ایک شفیق تبسم اس کے ہونٹوں پر بکھرنے لگا۔ نیل کی کاشت، ایک پلانٹر کی زندگی کا دلچسپ مرقع، پرانے کلکتے کی آواز بازگشت از ڈاکٹر بسٹیڈ، سرورق پر بلیک ہول کی تصویر، فہرست مضامین، فلپ فرانسس کا دور، لین کومار فرانسس اور ہیسٹنگز کا ڈویل وغیرہ وغیرہ۔ انگلش ایٹیکیٹ فار انڈین جینٹل مین، سوشل اینڈ آفیشیل، از ڈبلو ٹریگودیپ، بنگال ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ۔ بہار کی پرانی یادیں، ایک پرانے پلانٹر کے قلم سے۔ جسٹس انوکول چندر مکرجی آجہانی، از ایم مکرجی، انڈین انگلش یا بابو انگلش کا بے حد مزیدار نمونہ۔ قارئین سے درخواست ہے کہ اس جنٹل مین کی سوانح حیات جو ان کے بھتیجے نے لکھی ہے ضرور پڑھ کر تفریح حاصل کریں۔ آسام میں ایک ٹی پلانٹر کی زندگی، از جارج بارکر۔ انڈین ریسنگ کی چند یادیں، گھوڑے، آدمی اور اسپورٹس۔ سیونی ستپوڑا پہاڑیوں میں کیمپ لائف، بنگلے کے پیچھے، از ایہا مزاحیہ کتاب۔ ابواب، بوائے کو ملازم رکھنا، ڈاگ بوائز، مشلچی، جمال، مشلچی، حمال، ہری درزی، بٹلر۔ عبد الغفور، ابھی بنگلے کے پیچھے، میرا بٹلر عبدل زندہ ہے، میں محفوظ ہوں۔ چارلز بارلو نے اونگھنا شروع کر دیا اور پھر کرسی کے ہتھے پر سر رکھ کر سو گیا۔ خاصی بوسیدہ چھتری لگائے، بارش میں بھیگتے، حواس باختہ ریورنڈ بینرجی دور پھاٹک میں داخل ہو رہے تھے۔ اس وقت دوپہر کا 1 بج چکا تھا اور ڈی ایمز ہاؤس کے برآمدے کے ایک در میں کھڑے عبد الغفور ہیڈ چپراسی سے آہستہ آہستہ کہہ رہے تھے، صاحب چھوٹا حاضری کے بعد سے دروازہ بند کیے اسٹڈی میں بیٹھا ہے، بیئر پہ بیئر پیے چلا جا رہا ہے، اللہ جانے کیا معاملہ ہے۔ شاید ولایت سے میم صاحب کی کوئی خیر خبر نہیں آئی۔ چپراسی نے متانت سے سر ہلایا۔ اتنے میں اس کی نظر پادری صاحب پر پڑی جو برساتی میں پہنچ چکے تھے۔ پادری بنرجی نے سیڑھیاں چڑھ کر جلدی جلدی پائیدان پر جوتے رگڑے اور برآمدے میں آئے۔ چھتری بند کی تو اس میں سے پانی کی بوندیں فرش پر گریں۔ شفاف فرش خراب ہو گیا اور وہ اور زیادہ گھبرائے اور دہشت زدہ نظروں سے چاروں طرف دیکھا۔ عبد الغفور نے لپک کر چھتری ان کے ہاتھ سے لے لی، ہیٹ ریک کے کونے میں ٹکا دی اور سلام کیا۔ صاحب کہاں ہے؟ پادری بنرجی نے ہیبت زدہ آواز میں دریافت کیا۔ عبد الغفور ان کی اس حالت پر متعجب ہوئے۔ صاحب کتاب والے کمرے میں ہے پادری صاحب۔ صاحب کو بولو، مہربانی ہوگی، ایک دم ضروری بات کرنا ہے، مہربانی ہوگی۔ عبد الغفور نے سر ہلایا اور اندر گئے۔ لائبریری کا دروازہ دھیرے سے کھٹکھٹایا اور کواڑ آہستہ سے کھول کر کمرے میں داخل ہوئے۔ آرام کرسی کے پاس جا کر ذرا سا کھنکھارے۔ چارلز بارلو نے آنکھیں کھولیں۔ صاحب کالا پادری آیا ہے۔ کون؟ چارلز نے ذرا چونک کر آنکھیں ملتے ہوئے پوچھا۔ کالا پادری، بنرجی بابو۔ اوہ، کیا کام ہے؟ صاحب وہ ایک دم ضروری بات کرنا مانگتا ہے، گول کمرے میں بٹھا دوں؟ بیچارہ بہت گھبرایا ہوا دکھتا ہے۔ چارلز نے سر اونچا کیا۔ کیا؟ نہیں، ادھر ہی بھیج دو۔ ادھر صاحب؟ لائبریری صاحب کا بے حد ذاتی کمرہ تھا۔ یس یس یو ایڈیٹ، چارلز نے گرج کر کہا۔ عبد الغفور کان دبا کر غائب ہو گئے۔ چارلز نے پھر آنکھیں بند کر لیں۔ سر میں درد، خیالات میں انتشار، دل میں دکھ، کیا کروں؟ اب اس کالے پادری کی فریادیں سنوں کہ میں ہندوستانیوں کا مائی باپ ہوں، مائی باپ غریب پرور،
جب اس نے آہٹ پر آنکھیں کھولیں، پادری بنرجی 16 ہیڈ دونوں ہاتھوں میں لیے مسکینی سے کمرے میں داخل ہو رہے تھے۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور خوش خلقی سے مسکرایا اور مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ گڈ آفٹر نون مسٹر بارلو۔ ہیلو پادرے، گڈ آفٹر نون۔ گڈ ہیونس، کیا دوپہر ہو گئی؟ پادری بنرجی لجاجت سے مسکرائے، مگر مسکراہٹ نے فوراً ساتھ چھوڑ دیا۔ اب وہ پھر ہیبت زدہ نظر آ رہے تھے۔ کیا بات ہے پادرے، آپ پریشان معلوم ہوتے ہیں۔ ڈو ہیو اے ڈرنک؟ اوہ یو ڈونٹ ڈرنک، ڈو سٹ ڈاؤن پادری۔ نو یس مسٹر بارلو، پادری بنرجی ہکلائے اور ایک کرسی پر ٹک گئے۔ ہیڈ گود میں رکھ لی، کمرے میں چاروں طرف نظر دوڑائی۔ چارلز نے مگ میں بیئر انڈیلی، مگ اٹھا کر کہا ٹو وکٹری۔ پادری بنرجی نے اسی بھونچک کے انداز میں سر ہلایا۔ چارلز پھر آرام کرسی پر بیٹھ گیا۔ اب ساری چیزیں دھندلی دھندلی سی معلوم ہو رہی تھیں۔ آئی ایم ڈرنک، ہررے، سامنے کالا پادری بیٹھا تھا۔ مجھے ہمیشہ یہ حیرت رہی ہے کہ انسان اپنا آبائی مذہب کیسے بدل لیتا ہے، اپنی کھال اتار کر دوسری کھال کیسے منڈ لیتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر میں مسلمان ہو جاؤں، ہا ہا ہا، سیاہ سوٹ پہنے، سفید کالر لگائے، پال میتھیو بنرجی بھی مضحکہ خیز ہے، اس طرح ایڈورڈ بارلو مضحکہ خیز ہے، ریحان الدین احمد مضحکہ خیز ہے، میں مضحکہ خیز ہوں، سارا ہندوستان، ساری دنیا، ساری انسانیت، ساری زندگی اتنی مضحکہ خیز ہے کہ اس پر آنسو بہانے چاہیے۔ مسٹر بارلو، وہ چونکا۔ میں اپنے فرض میں کوتاہی کر رہا ہوں، نیٹو پادرے فریاد لے کر آیا ہے، عدل چاہتا ہے۔ مسٹر بارلو، اوہ جسٹ 1 منٹ پادرے۔ اس نے گھڑی پر نظر ڈالی اور اٹھ کر لمبے لمبے ڈگ بھرتا، بھاری بھاری، اونچا اونچا، جھکا جھکا سا کمرہ عبور کر کے ریڈیو کے پاس گیا اور دھم سے صوفے پر بیٹھ گیا۔ ریڈیو کی سوئی گھمانے لگا۔ دس از BBC لندن، ایک دم آواز گونجی۔ پادری بنرجی چونک پڑے۔ ہزاروں میل پرے، ڈبکنی کشتیوں سے معمور سمندروں، گرم صحراؤں میں پھٹتے بموں، جلتے ہوئے یورپ کے اس پار، چلتی ہوئی آکسفورڈ اسٹریٹ کے ایک تہہ خانے میں بیٹھا ہوا اناؤنسر ٹائٹ اپر لپ کے ساتھ اپنے ہم قوم چارلز بارلو سے مخاطب تھا۔ 10 منٹ تک وہ چارلز بارلو کو بتاتا رہا کہ اتحادی کہاں کہاں فتح مند رہے ہیں اور برطانیہ میں کہاں کہاں بمباری ہوئی ہے۔ پھر ونسٹن چرچل کے تازہ ہمت افزا بیان کے اقتباس کے بعد خبریں ختم ہوئیں۔ گاڈ سیو دی کنگ بجا۔ چارلز بارلو فوراً اٹینشن کھڑا ہو گیا۔ پادری بنرجی بھی کھڑے ہو گئے۔ ریڈیو بند کر کے دائیں چھنگلی پلکوں پر پھیرتے ہوئے چارلز بارلو واپس اپنی کرسی پر آن بیٹھا۔ اب جا کر پادری بنرجی نے کانپتے ہاتھوں سے اخبار جیب سے نکالا۔ اخبار بھی بارش میں بھیگ چکا تھا۔ انہوں نے اسے ذرا احتیاط سے مسٹر بارلو کے سامنے پیش کیا۔ ایک خبر پر سرخ نشان لگا تھا۔ چارلز بارلو نے جھک کر خبر پڑھی، تیوری پر بل ڈالا، پادری کو دیکھا، ہونٹ کاٹے۔ مجھے بڑا افسوس ہے پادرے، مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ کی لڑکی بھی۔ میں بالکل مجبور اور لا علم تھا مسٹر بارلو۔ آپ مجھ سے کیا توقع رکھتے ہیں؟ میری بچی گمراہ ہے مسٹر بارلو، اسے بچا لیجئے۔ پادری نے اس کے سامنے ہاتھ پھیلا دیے۔ وہ جھنجھلا گیا۔ اب اس کا سارا نشہ ہرن ہو گیا تھا۔ وہ اپنی ذاتی اندرونی دنیا سے واپس آ کر اپنے فرض منصبی پر مستعد ہو چکا تھا۔ آپ کی لڑکی بالغ اور سمجھدار ہے، جان بوجھ کر اس غنڈہ گردی میں شامل ہوئی ہے۔ بہت جلد اس رومان پرستی سے اس کا جی بھر جائے گا، یا ممکن ہے وہ ساری عمر اسی میں لگی رہے۔ آئیڈیلزم، خدمت قوم اور خدمت خدا کا جنون انسان کو عجیب و غریب طریقوں سے اپنی زندگی تجنے اور تباہ کرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ میری بہن، اب اس نے ہاتھ پھیلائے، میری بہن ایلس 25 سال سے ناگا جنگلوں کی خاک چھانتی پھر رہی ہے اور غالباً بہت مسرور ہے۔ آپ کی بیٹی بھی جیل میں خوش رہے گی اور خود کو مجاہد سمجھے گی۔ مسٹر بارلو، پادرے، چارلز نے دفتن بے حد چڑھ کر کہا، اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ روزی کے ہتھ گولے نے کسی کی جان لی ہے تو اسے عمر قید ہوگی، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ پادری بنرجی کی آنکھوں میں بڑے بڑے آنسو ڈبڈبانے لگے۔ چارلز دوسری طرف دیکھنے لگا۔ یہ شائستہ اشارہ تھا کہ اب ملاقات کا وقت ختم ہوا، مگر پادری بنرجی ڈٹے رہے۔ ایک آخری کوشش اور، مسٹر بارلو، مجھے معلوم ہوا ہے کہ مس بارلو آج کل کسی کام سے پٹنہ میں آئی ہوئی ہیں، اور اگر ان کو آپ ٹرنک کال کر دیں کہ وہ جیل کے ہسپتال میں روزی کو جا کر دیکھ لیں، اور میں نے یہ خط بھی انہوں نے جیب سے خط نکال کر چارلز کو تھما دیا اور ملتجی اور پر امید نگاہوں سے اسے دیکھنے لگے۔ چارلز نے پڑھنا شروع کیا۔ ڈیئر سسٹر ان کرائسٹ، اس مصیبت کے وقت میں
चपरासी कमरे में दाखिल हुआ। यस, बार्लो ने पर्चा पढ़ते पढ़ते सर उठाकर पूछा। सुनहरी और सुर्ख वर्दी वाले चपरासी के हाथ में चांदी की प्लेट थी जिसमें एक पीला लिफाफा रखा था। हिंदुस्तान के एहलकारों, चपरासियों और साइसों की वर्दियां, पगड़ियां और टोपियां बरतानवी हुकूमत ने पिछली सदी में कायम हिंदुस्तानी उमरा और शरफा की मलबूसात के नमूने की बनवाई थी। गोया कहते हों, देखो जो तुम्हारा लिबास है वो हम अपने नौकरों को पहनाएंगे। चपरासी ने प्लेट चार्ल्स बार्लो को पेश की। चार्ल्स ने केबल ग्राम खोला, उसे पढ़ा। उसका रंग सफ़ेद पड़ गया, होंठ जरा से लर्जे। वो चंद लहजों तक बिल्कुल साकित बैठा रहा, फिर कंधे सीधे करके उठ खड़ा हुआ। केबल ग्राम जेब में रखा, अबरू के इशारे से चपरासी से कहा कि उसकी ज़रूरत नहीं। फिर वो लंबा गहरा सांस लेकर खोखली लेकिन मजबूत आवाज़ में पादरी से मुखातिब हुआ। एक्सक्यूज़ मी पादरे, मैं अभी आता हूँ, और जल्दी से दूसरे कमरे में चला गया। पादरी बनर्जी हैरान परेशान बैठे रहे। मिस एलिस बार्लो के नाम खत कालीन पर गिर पड़ा था। उसे उठाकर दोबारा जेब में रखा और सब्र से चुपके बैठ गए। 15 मिनट, आधा घंटा, 45 मिनट, 1 घंटा, पूरा 1 घंटा गुजर गया। तब पादरी बनर्जी लाइब्रेरी से बाहर निकले। कोठी पर एकदम हू का आलम तारी था। वो सीढ़ियाँ उतरकर शागिर्द पेशे की तरफ रवाना हो गए, जिसके नज़दीक सारे मुलाजिम एक हुजूम की सूरत में जमा आपस में खुसुर पुसुर कर रहे थे। अब्दुल गफूर उनकी तरफ आए। क्या बात है अब्दुल साहब, अब्दुल गफूर ने धीरे से कहा, और उनको साथ लेकर बाग की रविश पर आ गए। खूबसूरत डक पॉन्ड में बत्तखें बड़े सुकून से तैर रही थीं। दूर मुर्गी खाने में एक मुर्गी कटकटाए जा रही थी। बावर्ची खाने की चिमनी में से धुआं उठ रहा था। साहब, अब्दुल गफूर ने कहा, मेम साहब गुजर गईं। गॉड हैव मर्सी। कैसे अब्दुल साहब? बेडरूम में बुत बना बैठा है। अभी उसने मुझे आवाज़ दी थी। मैं अंदर गया तो आहिस्ता से बोला, अब्दुल हमारा मेम साहब गुजर गया। विलायत से तार आया है। जर्मन वाला बम गिरा रहा था। रॉकेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वही V2 रॉकेट। जी पादरी साहब। वो बुध की रात को साहब के मकान पर गिरा। मकान जल के राख हो गया। मेम साहब अंदर सो रही थी, वो भी। मगर उधर तो अब्दुल एयर रेड का भोंपू बजता है। सब लोग तहखानों में चला जाता है। मालूम नहीं। साहब ने इतना ही बोला और बोला कि बाबा लोग लंदन से बाहर स्कूल के बोर्डिंग में है, इस वजह से वो बच गया। और मैटी मिस साहिबा भी बच गई। उसको मेम साहब ने बुढ़ा लोग के होम में डाल दिया था। शुक्र है। साहब ने बोला, पादरी साहब से कहो हम अभी आते हैं। अच्छा, थैंक यू अब्दुल। अब्दुल गफूर वापस चले गए। पादरी बनर्जी वापस आकर लाइब्रेरी के सामने वाले बरामदे में टहलने लगे। बूट की चाप सुनाई दी। चार्ल्स बार्लो बरामदे में नमूदार हुआ। पादरी बनर्जी उसकी तरफ बढ़े। मिस्टर बार्लो, पादरे, बुध की रात को मिसेस बार्लो का एयर रेड में इंतकाल हो गया। उसकी मर्जी पूरी हो। आइए बैठिए। उसने फूलदार गदेलों वाली बेत की एक कुर्सी की तरफ इशारा किया और ख़ुद दूसरी कुर्सी पर बैठ गया। चंद मिनट खामोशी छाई रही। बाग में चिड़ियाँ चहचहा रही थीं। फितरत इसी बेनियाजी से ज़िंदा रहती है। गम न कीजिए मिस्टर बार्लो। मिसेस बार्लो एक बहुत बेहतर जगह चली गई। बेहतर जगह? आपको कैसे मालूम? इस वसूख से किस तरह कहते हैं? चार्ल्स ने झुंझलाकर कहा, बेहतर जगह सिर्फ ये दुनिया है, बाकी आप लोगों की खाम ख्याली है और खुश फहमी है। पादरी बनर्जी खामोश रहे। चार्ल्स बार्लो तलखी से हंसा। द लॉर्ड इन हिज इन्फिनिट मर्सी। पादरी बनर्जी ने आहिस्ता से कहा, खुदा वाकई बड़ा रहीम व करीम है मेरे बेटे। हा हा हा। उस रहीम व करीम ने मेरे जवान और नेक दिल बाप को आदमखोर शेर का निवाला बना दिया। मेरी जवान और मासूम फुप्पी को चीनियों से रेप करवा के कत्ल करा दिया। उस रहीम व करीम ने मेरे जवान भाई के जर्मनी के अंधेरे आसमानों पर परखचे उड़ा दिए। वो रहीम व करीम इस वक्त सारी दुनिया के लाखों बेगुनाह इंसानों को तरह तरह की मौत मार रहा है। वो रहीम व करीम इसी बंगाल में हर साल अनगिनत बेगुनाह और मुसीबत ज़दा इंसानों को तूफ़ानों और सैलाबों और वबाओं की नज़र करता है। और याद रहे, तुम्हारा वो रहीम व करीम खुदा नन्हे बच्चों को अपाहिज और अंधा कर देता है। वो एकदम चुप हो गया। सॉरी पादरे। पादरी बनर्जी ज़ाती क्राइसिस के मौके पर असरार रब्बानी से लाइल्म फ़ानी इंसानों के मुंह से इस किस्म के कलमात कुफ्र सुनने के आदी थे। उन्होंने जेब से बाइबल निकाली और 23वां लहन पढ़ना शुरू किया कि 23वां लहन जादू का असर रखता है। खुदावंद खुदा मेरा गदड़िया है, मुझे कोई डर नहीं। वो मुझे हरी चरागाहों में आराम करवाता है।
وہ مجھے خاموش پانیوں کے کنارے کنارے لے جاتا ہے۔ پادری بنرجی نے کتاب گود میں رکھی اور پڑھنا شروع کیا۔ اور گو میں موت کے سائے کی وادی میں چل رہا ہوں، لیکن ان کے ساتھ ساتھ لہن کی تلاوت کر کے بجائے چارلز تھیوری پر بل ڈالے سر ہلایا جا رہا تھا اور اس کا ذہن کہیں اور تھا۔ پادری بنرجی نے لہن ختم کر کے بائبل کے ورق گردانی شروع کی تاکہ کوئی اور سکون بخش حصہ پڑھ کر سنائے، مگر عجیب بات تھی کہ ہر صفحے پر ان کی نظریں بڑی پریشان کن سطروں پر ہی جا پڑتی تھیں۔ اے یعقوب، تم اپنی ان مصیبتوں پر جو آنے والی ہیں رو اور واویلا کرو۔ تمہارا مال بگڑ گیا، تمہاری پوشاکوں کو کیڑا کھا گیا۔ دیکھو، جن مزدوروں نے تمہارے کھیت کاٹے، ان کی وہ مزدوری جو تم نے دغا کر کے ضبط کر لی تھی چلاتی ہے، اور فصل کاٹنے والوں کی فریاد رب الافواج کے کانوں تک پہنچ گئی۔ دیکھو، منصف دروازے پر کھڑا ہے۔ پادری بنرجی نے گردن آگے بڑھا کر ورق پلٹے۔ یوحنا کا مکاشفہ۔ خدا کا بیٹا، جس کی آنکھیں آگ کے شعلے کے مانند اور پاؤں خالص پیتل کے مانند ہیں، فرماتا ہے کہ تیرے کاموں اور محنت اور ایمان اور خدمت اور صبر کو تو جانتا ہوں، اور یہ بھی اور آگے۔ اور جب اس نے چھٹی مہر کھولی تو میں نے دیکھا کہ سورج کمبل کے مانند کالا اور سارا چاند خون سا ہو گیا، اور ستارے انجیر کے درختوں کے کچے پھلوں کی طرح گر پڑے۔ آسمان اس طرح سرک گیا جس طرح مکتوب لپٹنے سے سرک جاتا ہے۔ پھر آسمانوں پر لڑائی ہوئی، اور پھر میں نے شیشے کا سا ایک سمندر دیکھا جس میں آگ ملی ہوئی تھی۔ شہر بابل گر پڑا۔ زمین کے بادشاہ جب اس کے جلنے کا دھواں دیکھیں گے تو اس کے لیے روئیں گے، اور دنیا کے سوداگر اس کے لیے ماتم کریں گے، اور سب ناخدا اور مسافر اور ملاح دور کھڑے اپنے سروں پر خاک ڈالیں گے کہ افسوس افسوس وہ بڑا شہر جس کی دولت سے سمندر کے جہاز والے دولت مند ہوئے۔ پھر میں نے آسمان کو کھلا ہوا دیکھا، اور کیا دیکھتا ہوں، ایک سفید گھوڑا ہے اور اس پر ایک سوار ہے۔ وہ خون آلود پوشاک پہنے ہیں، اور قوموں کے مارنے کے لیے اس کے منہ سے ایک تیز تلوار نکلتی ہے۔ اور پھر میں نے ایک فرشتے کو آفتاب پر کھڑا دیکھا، اور اس نے بڑی آواز میں چلا کر آسمان میں اڑنے والے سب پرندوں سے کہا، اور خدا کی بڑی ضیافت میں شریک ہونے کے لیے جمع ہو جاؤ، تاکہ تم بادشاہوں کا گوشت اور فوجی سرداروں کا گوشت اور گھوڑوں اور ان کے سواروں کا گوشت کھاؤ۔ پھر میں نے ایک نئے آسمان اور نئی زمین کو دیکھا، کیونکہ پہلا آسمان اور پہلی زمین جاتی رہی تھی، اور سمندر بھی نہ رہا۔ اور روح اور دلہن کہیں آ، اور سننے والا بھی کہے آ، اور جو پیاسا ہو وہ آئے اور آب حیات لے۔ پادری بنرجی نے گہرا سانس لے کر نیا عہد نامہ بند کر دیا اور سوچ میں ڈوب گئے۔ تب چارلز کی بھاری آواز نے انہیں چونکایا۔ پادری، مجھے ایوب کی گریہ زاری سناؤ۔ بہت اچھا، اور آپ بھی صبر ایوب سے سبق لیجئے مسٹر بارلو۔ سبق بعد میں لوں گا، تم مجھے پہلے اس عبرانی بڈھے کی گریہ زاری۔ خاموش مسٹر بارلو، پادری نے دفتن ڈانٹ کر کہا۔ بہت بے ادبی کر لی، اب خاموش۔ سوری پادری۔ پادری نے دوبارہ اینک کا کیس کھولا، اینک تبدیل کی، اور جیب سے مداری کی طرح پرانا عہد نامہ نکالا۔ جستا جستا پڑھ کر سناؤں گا، بہت طویل باب ہے۔ اور پھر ایوب راکھ میں بیٹھ گیا، اور اس کے 3 دوست پرسے کو آئے، اور انہوں نے خاک سروں پر ڈالی اور اس کے ساتھ زمین پر بیٹھ رہے، اور 7 دن اور 7 رات زمین پر بیٹھے رہے۔ اور ایوب نے کہا، لعنت ہو اس دن پر جب میں پیدا ہوا تھا۔ میرے جسم پر کیڑے رینگ رہے ہیں، میری کھال اکھڑ گئی، میرے دن جولاہے کی تکلیوں کی مانند تیز رفتار ہیں، میری زندگی ہوا بن گئی۔ خدا بے گناہوں کے مصائب پر ہنستا ہے، اس نے زمین کو ظالموں کے حوالے کر دیا، منصفوں کے چہرے چھپا دیے۔ میری زندگی تیز رفتار جہاز کے مانند گزر رہی ہے، مجھے اپنے غموں سے ڈر لگتا ہے۔ میں خدا سے کہوں گا، تجھے زیب دیتا ہے خداوند کہ اپنے بندے سے متنفر ہو اور ظالموں کا ساتھ دے؟ کیا تو بھی انسان ہے؟ ڈاکو عیش کر رہے ہیں اور خدا ان کو بڑھاوا دیتا ہے۔ وہ قوموں کو ترقی دیتا ہے اور تباہ کرتا ہے، اور پھر ترقی دیتا ہے۔ میری آنکھوں نے یہ سب کچھ دیکھا، کانوں نے سنا، اور عقل نے سمجھا، اور اب میں خدا سے ذرا منطقی جرح کرنا چاہتا ہوں۔ ابن حوا کی مختصر زندگی کلفتوں سے پر ہے۔ وہ پھول کی طرح کھلتا ہے اور کٹ کر گر جاتا ہے، سائے کی طرح غائب ہو جاتا ہے۔ پانی کی خوشبو کٹے درخت کو اثر نو زندگی بخشتی ہے، مگر ابن آدم ایک مرتبہ لیٹ جائے پھر نہیں اٹھتا۔ اے کہ تو جب تک تیرا تیش زائل نہ ہو مجھے قبر میں چھپائے گا، میں اپنے وقت کا منتظر ہوں۔ پانی پتھروں کو بہا لے جاتا ہے، تو انسان کی امیدوں پر پانی پھیرتا ہے، تو اس کی شکل بدل دیتا ہے۔ تو نے مجھے ہلکان پاش پاش کر دیا،
میرے چہرے پر جھریاں ڈال دیں، مجھے جابروں کے حوالے کر دیا، میری باگیں توڑ ڈالیں، میرا چہرہ روتے روتے بدحیت ہو چکا ہے، میری پلکوں پر موت کا سایہ لرزا ہے۔ اے زمین میرا خون نہ چھپا، میری سنوائی نہ کر، میری قبریں میرے لیے تیار ہیں۔ میری آنکھیں وفور غم سے دھندلا گئیں، مجھے تم سب میں ایک دانش مند نظر نہیں آتا۔ میرے مقاصد کا خاتمہ ہوا، میرے خیالات تک ٹوٹ کر بکھر گئے۔ قبر میرا مکان ہے، میں نے اپنا بستر اندھیرے میں بچھایا ہے۔ میں نے جسم کی گلن سے کہا تم میرے باپ ہو، کیڑوں سے کہا تم میری ماں اور بہنیں۔ جانو کہ خدا نے مجھے اپنے جال میں گرفتار کیا، میری راہ میں روڑے اٹکائے اور اندھیرا پھیلایا۔ اس کے لشکر نے میرے معبد کو گھیر لیا۔ میرے بھائی اور میرے عزیز اور میرے دوست مجھے بھول گئے۔ میں اپنی بیوی کے لیے اجنبی ہوں۔ دوستو، مجھ پر ترس کھاؤ کہ اس قہار و جبار کے ہاتھ نے مجھے چھو لیا ہے۔ میں غموں کا شاکی نہیں، لیکن عشق یا بربت اور ارغنو بجاتے ہیں۔ جب کہ میں آگے بڑھتا ہوں تو مجھے خدا نہیں ملتا، پیچھے دیکھتا ہوں تو بھی نظر نہیں آتا۔ میں اس حاضر و ناظر کی موجودگی سے مضطرب ہوں، مجھے اس سے ڈر لگ رہا ہے، اس نے میرا دل گداز کر دیا ہے۔ اہل ثروت حاجت مندوں کو اپنے راستے سے ہٹا دیتے ہیں، مفلس سردی میں ٹھٹھرتے ہیں، کوہستانی بارش میں کانپ رہے ہیں، چٹانوں میں پناہ گزی ہیں۔ عمرہ ان بھوکوں کا اناج چھینتے ہیں جنہوں نے ان کے لیے کولو چلائے، جو ان کے لیے شراب کشید کر کے خود پیاسے رہتے ہیں، جو شہر پناہ سے باہر کراتے ہیں۔ میں نے خیر کی آرزو کی اور مجھے شر ملا، روشنی کا منتظر رہا اور تاریکی پائی۔ جب وہ رب کریم میرے شامل حال تھا اور میری اولاد میرے ساتھ تھی، جب میں اپنی سیڑھیاں مکھن سے دھوتا تھا، میں شہر میں نکلتا تھا تو نوجوان مجھے دیکھ کر چھپ جاتے، بوڑھے تعظیماً اٹھ کھڑے ہوتے، شہزادے بات کرتے کرتے خاموش ہو جاتے تھے، کیونکہ ان غربا کا حامی و نگہبان تھا۔ میری جڑیں ندی کنارے پھیلی تھیں، میری شاخ پر شبنم گرتی تھی، میری عظمت و شوکت تر و تازہ تھی، لیکن اب نوجوان جن کے باپوں کو میں اپنے گلے کے کتوں کے ساتھ بھی نہ بٹھاتا، میری تضحیک کرتے ہیں اور آندھی کی مانند مجھ پر حملہ آور ہیں۔ اور تب میں نے اٹھ کر مجمع سے کہا، میں اژدہے کا بھائی اور بوم کا ساتھی ہوں، میری کھال جل گئی، میرا بربط رو رہا ہے، کیا خدا میری حالت نہیں دیکھتا؟ کاش وہ میری فریاد سنے، کاش میرے دشمن ایک کتاب لکھیں جسے میں اپنے کندھوں پر رکھوں اور تاج کی طرح پہنوں۔ اگر میری زمینیں میری وجہ سے نالا کنا ہیں تو کاش گیہوں کے بجائے گوکھرو اور جو کے بجائے گھاس پھوس ان پر اگیں۔ ایوب کے الفاظ ختم ہوئے۔ تب بگولے میں سے خداوند عالم نے ایوب کو جواب دیا۔ پادری نے بائبل بند کر دی۔ چارلز کرسی کی پشت سے سر ٹکائے آنکھیں بند کیے بیٹھا تھا۔ اس نے چونک کر پادری کو دیکھا۔ ان تینوں دانشمند دوستوں کے نام کیا تھے جو ایوب کو سمجھانے آئے تھے؟ ایلیہو، بلداد اور ایلیفاز، پادری نے جواب دیا۔ ایلیہو، بلداد اور ایلیفاز، چارلز نے ذرا اکتائی ہوئی آواز میں دہرایا اور پھر آنکھیں بند کر لیں۔ اس کا ذہن کہیں اور بھٹک رہا تھا، کیونکہ وہ بہت دیر سے سوچ رہا تھا۔ کرنل جویل جو مکان میں مقیم تھا، وہ بھی اسی رات ان شعلوں میں بھسم ہوا۔ تم بھی اس کے ساتھ جل کر کوئلہ ہوئیں، تمہارا خوبصورت جسم کوئلہ بنا، تم مرتے وقت بھی مجھ سے بے وفا تھیں، افسوس افسوس۔ اس نے میز پر سے نیا عہد نامہ اٹھایا اور صفحے الٹنے لگا۔ اسے بھی یوحنا کے مکاشفے نے متوجہ کیا اور سب سے پہلے اس کی نظر پڑی، اور پھر جب میں نے نگاہ کی تو آسمان کے بیچ میں ایک عقاب کو اڑتے دیکھا اور بڑی آواز سے کہتے سنا کہ ان تین فرشتوں نے نرسنگوں کی آواز کے سبب سے، جن کا پھونکنا بھی باقی ہے، زمین کے رہنے والوں پر افسوس افسوس افسوس۔ اور ان 7 فرشتوں میں سے جن کے پاس 7 پیالے تھے، ایک نے مجھ سے کہا کہ میں تجھے اس بڑی کسبی کی سزا دکھاؤں جو بہت سے پانیوں پر بیٹھی ہے۔ چارلز بارلو نے زور سے کتاب بند کر لی۔ یہ سطور بائبل کے متعلق ہے، لندن وائلٹ بارلو مرحومہ کے متعلق بھی نہیں۔ بابل بابل بابل، اب میں بیمار پڑ جاؤں گا، اب مجھے حاضری کھانا چاہیے، اب مجھے کاویری کے کنارے اجاڑ بنگلہ، پدما کے کنارے اجاڑ بنگلہ، اجاڑ اس نے آواز دی۔ عبدالغفور اچانک سامنے آن موجود ہوئے۔ وہ بے حد ملول اور پریشان نظر آ رہے تھے۔ صاحب، چل کر تھوڑا سا حاضری کھا لیجئے، اب 3 بج رہا ہے۔ چارلز بارلو نے انتہائی مشکور نگاہوں سے اولڈ عبدل کو دیکھا۔ اچھا، تھینک یو عبدل۔ پادرے، میرے ساتھ لنچ کھا کر جاؤ۔ تھینک یو مسٹر بارلو۔ وہ دونوں کھانے کے کمرے میں گئے۔ میز پر بیٹھ کر پادری نے گریس پڑھی۔
سوپ کے بعد عبدالغفور نے باقی کورس خاموشی سے سرو کیے۔ اسی خاموشی سے کھانا ختم کر کے چارلز اور پادری باہر نکلے۔ پادرے، میں ایلس کو آج ہی پٹنہ ٹرنک کال کر دوں گا کہ وہ روزی کی خیریت معلوم کر لیں، مگر افسوس ہے کہ میں رہائی کی کوشش نہیں کر سکتا۔ ہاں، اگر وہ معافی مانگ لے۔ وہ معافی نہیں مانگے گی تو پھر میں بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ پادرے، چارلز نے پادری کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ خدا حافظ پادرے۔ خدا حافظ۔ گاڈ بلیس یو مسٹر بارلو۔ چارلز بارلو اندر چلا گیا۔ پادری بینرجی نے ہیٹ ریک میں سے چھتری اٹھائی۔ اب ان کے قدم من بھر کے ہو چکے تھے۔ اب ان کو معلوم تھا کہ روزی کی قسمت میں بہت طویل قید ہے، عمر قید۔ وہ سر جھکائے جوں کی چال چلتے برساتی سے باہر نکلے اور پھاٹک تک اس طرح پہنچے جیسے کسی جنازے کے ساتھ جا رہے ہوں۔ پھاٹک پر کھڑے ہو کر انہوں نے آسمان دیکھا، پھر سوچا اب کدھر جاؤں۔ بارش بہت دیر سے تھمی ہوئی تھی۔ وہ پھاٹک سے باہر آ کر ایک طرف کو چند قدم چلے، پھر تذبذب کے عالم میں ٹھٹک گئے، پھر چلنے لگے۔